تقدیر الناس کو آپ پڑھیں تو آپ کی آنکھوں سے آنسو آ جائیں گے. وہ اس قدر اس کے رسول میں ایک قسم کے مطلب میں نے آج تک یہ الفاظ کسی سنی کی کتاب میں نہیں پڑھے. ہر نبی کی جو نبوت ہے وہ عرضی ہے, رسول اللہ کی نبوت ذاتی ہے. نبی کو نبوت حضور کے صدقے سے ملی ہے, صرف تقدیر الناس کے والا ہے.